नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। खुद से खुदा तक के सफ़र की सीरीज़ का जो टॉपिक है, फर्स्ट टॉपिक, मैं कौन हूँ, खुद ही क्या है, नफ्स क्या है, हु एम आई, व्हाट इज़ ईगो, व्हाट इज़ सेल्फ। अपनी पहचान के लिए जब हम कुरान मजीद से मदद लेते हैं तो अल्लाह ने दो तरह के दुश्मनों का जिक्र किया है, जिनमें से एक शैतान और दूसरा नफ्स इंसान है। शैतान खुला और नफ्स छुपा हुआ दुश्मन है। शैतान के बारे में इल्म आम है, लेकिन नफ्स का इल्म दुश्वार और पोशीदा रहा है। कुरान करीम में इंतहाई शिद्दत के साथ नफ्स के तज़किये का हुक्म दिया गया है। तज़किया तभी किया जाता है जब इस दुश्मन को हम जान लें। जाहिर सी बात है कि अगर हम एक दुश्मन को जानेंगे नहीं, हमें नहीं पता कि वो दुश्मन कितना पावरफुल है और हमें किस तरह से उसके अगेंस्ट लड़ना है, तो हम फ़ायदा नहीं उठा सकते, हम नहीं जीत सकते। खूब अच्छी तरह पहचान लें कि आखिर नफ्स है क्या, उसकी अफ़ाल क्या हैं, तब भी हम इस काबिल हो सकते हैं कि उसे पाक कर सकें। आइए अल्लाह का नाम लेकर नफ्स के तलिस्म से हम निकलते हैं और इसे जानने की कोशिश करते हैं और जानने का आगाज़ करते हैं। बुनियादी तौर पर नफ्स के 3 हिस्से हैं: जिस्म यानी कि बॉडी, ख्वासे खमसा 5 सेंसेस, जहन माइंड। हम बिलतरतीब तीनों का मुशाहिदा करते हैं। जिस्म एक रोनमाई है, यानी बॉडी इज़ अपीयरेंस। हर जानदार का वजूद उसके जिस्म के साथ है। जिस्म वाहिद जरसूमे यानी सिंगुलर सेल से बना है। ये एक हयातियाती मादा यानी कि मैटर है। जिस्म यानी बॉडी एक ज़िंदा चीज़ नहीं है। ख्वासे खमसा मौजूद ना हो, दिमाग का काम ना करना, जिस्म की अपनी कोई हैसियत नहीं रखता। जिस्म की अपनी हैसियत एक मुर्दा शय की है। जिस्म का अकल से बराह रास्त कोई ज़्यादा ताल्लुक़ नहीं है। जिस्म हैवानी है और इसमें 2 जिबलतें हैं: बचाओ सर्वाइवल और अफजाइश नस्ल यानी रिप्रोडक्शन। जिस्म सिर्फ भूख मिटाने और अपनी पैदावार बढ़ाने यानी रिप्रोडक्शन में दिलचस्पी रखता है, इसे बाकी किसी शय से कोई गर्ज नहीं। गो के इंसानी जिस्म अपनी बनावट और नफासत के अतबार से तमाम हैवानी अजसाम में आला वजूद रखता है, लेकिन फिर भी ये एक अटल हकीकत है कि बुनियादी तौर पर हैवान और इंसान के जिस्म में हयातियाती एतबार से कोई ज़्यादा फ़र्क मौजूद नहीं। ज़िंदगी इसकी सरशत है कि बज़ाते खुद ज़िंदगी है। इसे इस दुनिया में बचने के लिए, सर्वाइव करने के लिए खुराक चाहिए और यही इसकी अवलीन तरजीह है। भूख मिटाने के बाद ये खुद को अब्दी यानी इटर्नल करना चाहता है, लाजवाल होना चाहता है। इसके लिए उसके पास सिर्फ यही एक रास्ता बचता है कि वो अपनी नस्ल को जिनसी अमल यानी सेक्स से आगे बढ़ाए। इसके लिए किसी लज़्ज़त का तलबगार नहीं। लज़्ज़त यानी ये प्लेयर जिस्म का नहीं, जहन का मसला है। इसे तो सिर्फ खुद को आगे बढ़ाना है, डिलीवर ऑफ ऑर्गेनिज्म करना है ताकि ज़िंदगी कायम रख सके। यही इसकी अकल है और इतना ही इसका मिकदार है। ये मिट्टी से बना है। इंसान को इसी दुनिया में एक लिबास की सूरत में अदा किया जाता है, एक ऐसा लिबास जो इंसान का अपना नहीं बल्कि इस ज़मीन का है। वजूद इस धरती का है जो मौत के वक्त इसी धरती को सौंप दिया जाता है, जैसे कोई उधार को लौटा देता है। इसी तरह मिट्टी का वजूद मिट्टी वापस ले लेती है, यहाँ तक कि इंसान रोज़ क़यामत दोबारा उठाए जाएं, उनके वजूद को इस मिट्टी में जम हो जाना है, यानी कि फना हो जाना है। मिट्टी को मिट्टी में मिल जाना है। जिस्म नहीं जानता कि वो जिंदा है या मुर्दा, उसे कोई खबर नहीं कि तकलीफ क्या शय है। ये सब तो उसे जहन बताता है, हवास बताते हैं। अब इस बात को एक मिसाल से समझते हैं। फ़र्ज़ कीजिए एक शख्स को मेज़ पर लेटाकर उससे उसका नाम, बीवी, बच्चे, तालीम और कारोबार का पूछा जाए। जवाब मिलने के बाद उसके दोनों बाजू काट दिए जाएं और फिर यही पूछा जाए कि तुम कौन हो। जवाब पहले वाला ही मिलेगा। फिर दोनों टांगे भी जिस्म से जुदा कर दी जाएं और वो शख्स मेज़ पर पड़ा हो, महज एक थर ही रह जाता है। तब भी उसका नाम, तालीम, कारोबार, घर बार, बीवी बच्चे वही रहेंगे। इसका साफ मतलब है कि वो वजूद शख्सियत का एक हिस्सा ज़रूर है, लेकिन मुकम्मल शख्सियत हरगिज़ नहीं है। फिर वो कौन है? वो जिस्म से मावरा है। जैसे जिस्म का वो तारुफ है जो तज़किया नफ्स के लिए इंसान को दरकार है। वगर ना जिस्म अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की हसीन तरीन तख्लीक है, इसके अंदरूनी बैरूनी अज़ा की तख्लीक पर क़यामत तक भी गौर किया जाता रहे तो कभी भी ये पता ना चल सकेगा कि ये आखिर है क्या। खुद को देख लीजिए, खुद के जिस्म को नज़र दौड़ाइए एक बार, खुद को पहचानिए। कौन है इसको बनाने वाला? हमारी आंखें, सबकी आई बॉल का कलर चेंज होता है। दुनिया में जितने भी लोग हैं, किसी की भी फिंगरप्रिंट सेम नहीं होते हैं, सबके फिंगरप्रिंट्स अलग होते हैं। आज से करीबन 30 साल पहले जाकर देखें कि साइंस इस जिस्म को इतना कम जानती थी, अंडर एस्टिमेट करी थी कि हर बीमारी के लिए सिर्फ एक ही डॉक्टर हुआ करता था। लेकिन फिर इंसान को एहसास हुआ
یہ اتنا آسان نہیں ہے. یہاں پہ تو ہر حصے کا ایک الگ سے ڈاکٹر ہونا چاہیے. حتیٰ کہ دانتوں کے لیے 7 سال کی طبی تعلیم لازم قرار پائی. جتنا اندر اترتے چلے جاتے ہیں اتنا ہی راز الجھتا چلا جاتا ہے. جسم کو تا قیامت پڑا جاتا رہے گا. اسی طرح حواس کی اپنی ایک الگ دنیا ہے جس کے اندر پراسرار اپنے کمالات ہیں. حواس بنیادی طور پر 5 ہیں. دیکھنا یعنی بصارت سائٹ، سننا یعنی سماعت ہیئرنگ، چکھنا ٹیسٹ کرنا، سونگھنا یعنی اسمیل، محسوس کرنا چھونا ٹچ. یہ جسم کے لیے سینسرز کا کام سر انجام دیتے ہیں، معلومات اکٹھی کرتے ہیں اور دماغ کو پہنچاتے ہیں. ان کا اصل کام جسم اور ذہن سے مل کر خواہش کو جنم دینا ہے. اس پر آگے بات ہوگی. خواص کو کام کرنے کے لیے مخصوص اعضاء دیے گئے ہیں. بصارت آنکھ کو کیمرے کی طرح استعمال کرتی ہے. سماعت کانوں کے ساتھ جڑی ہے. چکھنے کی حس زبان میں ہے. سونگھنے کے لیے ناک استعمال ہو رہی ہے. محسوس کرنے کے لیے چھونے کو حس پورے وجود کے پور پور میں سمائی ہے. واضح رہے کہ تعریف طبی نقطہ نگاہ سے نہیں کی گئی کیونکہ اللہ ایک تخلیق سے ہزاروں لاکھوں مقاصد حاصل کرتا ہے. جیسے ناک صرف سونگھنے کے لیے نہیں بلکہ سانس لینے اور نکالنے اس کے لیے بھی استعمال ہوتی ہے. یہاں حواس کے بیان کا مقصد صرف اپنی پہچان کے لیے ہے کہ ہم کل ہیں جو اس کو الگ کر رہے ہیں تو ایک نظر آ رہا ہے، حقیقت میں وہ ہے کیا یہ جان سکیں. حواس کے پاس بھی اپنا کوئی علم نہیں ہے. ذہن کے بغیر حواس کے پاس جو معلومات ہیں وہ کسی کام کی نہیں. ایک نظر ذہن کو بھی دیکھتے ہیں. موضوع کی مناسبت سے اس بات کا اندازہ ہم لگا چکے ہیں کہ ذہن جسم انسانی میں یادداشت کا مرکز محور ہے. یہ ڈیٹا سینٹر ہے، تجزیہ کار ہے. یہ تمام جسم اور حواس پر حکمران ہے. حواس باہری دنیا کی معلومات اسے مہیا کرتے ہیں. اسے انفارمیشن کی مدد سے ماضی کے تجربات کو استعمال کر کے ذہن ایک تجزیہ کار کی حیثیت سے فیصلہ صادر کرتا ہے. جسم اور حواس جسے ماننے کے پابند ہوتے ہیں. یہ جان لینا ضروری ہے کہ ذہن یعنی کہ مائنڈ اور دماغ برین دونوں الگ ہیں مگر ایک دوسرے سے جڑے ہوئے ہیں. جیسے جسم مادی ہے، روح غیر مادی ہے، اسی طرح دماغ مادی ہے اور ذہن غیر مادی ہے. دماغ اعصابی نظام اور بہت سے دوسرے خلیات سے مل کر بنا ہے جن کو دیکھا جا سکتا ہے، چھوا جا سکتا ہے، جبکہ ذہن غیر مادی ہے. یہ سوچ کا نام ہے. ذہن دماغ کے ذریعے تمام جسم انسانی سے جڑا ہے. نفس انسان ان 3 حصوں سے مل کر بنا ہے، جسم، خواص اور ذہن. یہ تینوں ایک دوسرے کے بغیر بیکار ہیں. اب دیکھیں کسی ایک کے دوسرے کے بغیر کوئی حیثیت نہیں ہے. اگر اس سوال پر گہرائی سے غور کیا جائے میں کون ہوں تو انسان ورطۂ حیرت میں گم ہو جاتا ہے. کیا میں جسم ہوں؟ کیا میں احساس ہوں؟ کیا میں ذہن ہوں؟ جب بھی کوئی اندر اتر کر دیکھتا ہے تو پاتا ہے کہ میں یہ سب نہیں ہوں. میں ان سب سے ماورا ہوں. میں ایک حقیقت منتظر ہوں. میری عزت، میرے خیالات، جذبات، ہر علم، میری دنیا، یہ سب کس کا ہے؟ عزت کس کی ہے؟ کیا عزت میرے جسم کی ہے، احساس کی ہے یا میرے ذہن کی ہے؟ ان سوالوں کے جواب جاننے کے لیے ہم انشاءاللہ نفس کو تہ در تہ گہرائیوں میں اترتے ہوئے دیکھیں گے اور ہم جانیں گے کہ نفس ہے کیا بیسیکلی. اس بات سے ہمیں اندازہ ہو جانا چاہیے جسم خواص خمسہ کے بغیر بیکار ہے. جسم ہے، خواص خمسہ نہیں ہے تو انسان نکارہ ہوتا ہے. ذہن نہیں ہے، جسم بھی ہے اور خواص خمسہ بھی ہے، ذہن سے کوئی کام نہیں لیا جا رہا، وہ بھی بیکار ہے. تو ہم ہیں کیا؟ یہ تینوں چیزیں آپس میں لازم و ملزوم ہیں. جسم، خواص خمسہ اور ذہن، ان تینوں چیزوں سے مل کر انسان بنتا ہے. تو ہم کون ہیں؟ ہم کیا ہیں؟ آج کے سوال کو یہیں پہ چھوڑتے ہیں کہ ہم کون ہیں، ہم کیا ہیں. انشاءاللہ نیکسٹ جب لیکچر آئے گا تو وہاں بات کھل کر سامنے آئے گی. آج کے ٹاپک کا مقصد ہمیں یہ جاننا تھا کہ ہم کون ہیں. کیا ہم جسم ہیں؟ کیا ہم خواص ہیں یا پھر ہم ذہن ہیں؟ ہم کیا ہیں؟ یہ تینوں چیزیں آپس میں لازم و ملزوم ہیں. کوئی ایک چیز بھی دوسرے کے بغیر بیکار ہو جائے گی. تو مجھے امید ہے آپ کو سمجھ آ گیا ہوگا. مجھے اپنی خاص دعاؤں میں یاد رکھیے گا. جزاک اللہ خیر. فی امان اللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. انسان خود کو سمجھے، خود کو جانے. میں کون ہوں؟ میرا اس دنیا میں آنے کا مقصد کیا ہے؟ میرا رب کون ہے؟ میرا رب مجھ سے کیا چاہتا ہے؟ میرا ڈپریشن کیا ہے؟ مجھے اتنی بے چینی کیوں ہے؟ اس بے پناہ اداسی کا سبب کیا ہے؟ مجھے آخر کس شے کی تلاش ہے؟ بعض اوقات ایسا ہوتا ہے نا، جس چیز کی ہمیں طلب ہوتی ہے وہ ہمیں مل جاتی ہے تو پھر بھی ہم بے چین ہوتے ہیں. اگر ہمیں ان سوالوں کے جواب مل جائیں تو ہم آزاد ہو سکتے ہیں ہر فکر سے، ہر پریشانی سے، حتیٰ کہ بہت سی بیماریوں سے.
یہ جو بک لکھی گئی ہے یہ نفس پر لکھی گئی ہے، نفس کی کوئی جنس نہیں ہے، نفس نہ مرد ہے نہ عورت۔ اس کتاب کا مخاطب نہ تو مرد ہے اور نہ ہی عورت، بلکہ انسان کا نفس ہے، اور نفس ہر انسان میں ایک ہے۔ یہ کتاب آپ پر لکھی گئی ہے، یہ آپ کو بتائے گی آپ کون ہیں۔ اس لیکچرز کو سنیے، اس سیریز کو سنیے، ڈیلی کلاسز لیجئے تو آپ کو سمجھ آئے گی انشاءاللہ۔ آپ کا زاویہ نظر بدل جائے گا، بلکہ بڑھ جائے گا، علم حاصل ہوگا، اور علم کی مدد سے آپ خود کو بدل ڈالنے میں اللہ کے فضل سے کامیاب ہوتے چلے جائیں گے انشاءاللہ۔ یہ کورس آپ کو مایوسی، ڈپریشن سے نکال کر اللہ سے روشناس کروائے گا انشاءاللہ۔ اپنی تلاش کے سفر میں اللہ نے جو علم عطا فرمایا ہے اس کو ہم نے عمل میں لے کے آنا ہے انشاءاللہ۔ بہت سی آپ کو یوٹیوب پہ بکس مل جائیں گی، بہت سے آپ کو گوگل پہ بکس مل جائیں گی، لیکن ایک چھوٹی سی کاوش ہے، ایک چھوٹی سی کوشش ہے، اللہ تعالیٰ کی اس حقیر سی بندی کی ایک کوشش ہے، ایک کاوش ہے کہ اللہ تعالیٰ اسے اپنی بارگاہ رسالت میں قبول فرمائے اور ہمیں وہ فائدہ حاصل ہو سکے جس کے لیے یہ سیریز سٹارٹ کی گئی ہیں۔ اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ جس نے یہ بک لکھی ہے اللہ تعالیٰ ان کو بھی بہت زیادہ اجر عظیم عطا فرمائے اور ہم سب کو عمل کرنے کی بھی توفیق عطا فرمائے۔